مشتاق كنت السلام واضح عليكم. انك جیسا حاضر. کہ آپ جانتے ہیں او ڈی ورلڈ کپ 2023 کا سب سے بڑا ٹکرا پاکستان بمقابلہ انڈیا 14 اکتوبر کو احمد آباد میں کھیلا جائے گا. سب سے بڑے ٹکرے کو لے کر پاکستانی سابق فاسٹ بولر شعیب اختر انتہائی پرجوش ہیں. شعیب اختر کا کہنا ہے خوشی کی بات ہے ورلڈ کپ 2023 انڈیا میں ہو رہا ہے. میری خواہش ہے کہ پاکستان انڈیا کو انڈین سرزمین پر ہرائے. شعیب اختر کا کہنا تھا ورلڈ کپ 2011 کے سیمی فائنل ہارنے کا بہت افسوس ہے. پاکستان کے پاس ورلڈ کپ 2011 کی ہار کا بدلہ لینے کا سنہری موقع ہے. شعیب اختر کا کہنا تھا میری خواہش ہے انڈین سرزمین ہو. ایک طرف پاکستان کا ترانہ بج رہا ہو، دوسری طرف پاکستان نے ورلڈ کپ اٹھا رکھا ہو. شعیب اختر کا کہنا تھا پاکستان کرکٹ ٹیم ورلڈ کپ 2023 کے لیے اب بھی فیوریٹ ہے.